نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، آیا حق، چھایا حق۔ باواز بلند، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے، آیا حق، چھایا حق، آیا حق، چھایا حق، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، فیض رضا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ہم سب کی خوش قسمتی، زندہ باد۔ اللہ اکبر جاری رہے یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، تراب الحق، تراب الحق۔ ہم سب کی جانب سے، جماعت اہل سنت پاکستان کراچی کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور حضرت کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے اپنی بے پناہ مصروفیات میں سبق عنایت فرمایا اور آج کی اس عظیم الشان عرس کی محفل پاک میں